دلوں کی گلشن مہک رہے ہیں، یہ کیف کیوں آج آ رہے ہیں؟ دلوں کی گلشن مہک رہے ہیں، یہ کیف کیوں آج آ رہے ہیں؟ کچھ ایسا محسوس ہو رہا ہے، کچھ ایسا محسوس ہو رہا ہے، حضور تشریف لا رہے ہیں۔ کچھ ایسا محسوس ہو رہا ہے، حضور تشریف لا رہے ہیں۔ نوازشوں پر نوازشیں ہیں، عنایتوں پر عنایتیں ہیں۔ نوازشوں پر نوازشیں ہیں، عنایتوں پر عنایتیں ہیں۔ نبی کی نعتیں سنا سنا کر، نبی کی نعتیں سنا سنا کر، ہم اپنی قسمت جگا رہے ہیں۔ نبی کی نعتیں سنا سنا کر، ہم اپنی قسمت جگا رہے ہیں۔ کچھ ایسا محسوس ہو رہا ہے، حضور تشریف لا رہے ہیں۔ زمانے بھر کا یہ قاعدہ ہے، جسی کا کھانا اسی کا گانا۔ زمانے بھر کا یہ قاعدہ ہے، جسی کا کھانا اسی کا گانا۔ تو نعمتیں جن کی کھا رہے ہیں، تو نعمتیں جن کی کھا رہے ہیں، انہیں کے ہم گیت گا رہے ہیں۔ تو نعمتیں جن کی کھا رہے ہیں، انہیں کے ہم گیت گا رہے ہیں۔ کچھ ایسا محسوس ہو رہا ہے، حضور تشریف لا رہے ہیں۔ کہاں کا منصب، کہاں کی دولت، قسم خدا کی یہ ہے حقیقت۔ جنہیں بلایا ہے مصطفیٰ نے، جنہیں بلایا ہے مصطفیٰ نے، وہی مدینے کو جا رہے ہیں۔ جنہیں بلایا ہے مصطفیٰ نے، وہی مدینے کو جا رہے ہیں۔ کچھ ایسا محسوس ہو رہا ہے، حضور تشریف لا رہے ہیں۔ میں اپنے خیر الورا کے صدقے، میں ان کی شان عطا کے صدقے۔ بھرا ہے عیبوں سے میرا دامن، بھرا ہے عیبوں سے میرا دامن، حضور پھر بھی نبا رہے ہیں۔ بھرا ہے عیبوں سے میرا دامن، حضور پھر بھی نبا رہے ہیں۔ کچھ ایسا محسوس ہو رہا ہے، حضور تشریف لا رہے ہیں۔ بنے گا جانے کا پھر بہانہ، کہے گا کر کوئی دیوانہ۔ چلو نیازی چلے مدینے، چلو نیازی چلو مدینے، مدینے والے بلا رہے ہیں۔ چلو ساقی بھی چلو مدینے، مدینے والے بلا رہے ہیں۔ کچھ ایسا محسوس ہو رہا ہے، حضور تشریف لا رہے ہیں۔ دلوں کی گلشن مہک رہے ہیں، یہ کیف کیوں آج آ رہے ہیں؟